وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد خير معتد مريب. And his companion, the angel, will say, "This record is what is with me prepared." Allah will say, "Throw into hell every obstinate disbeliever, preventer of good, aggressor and doubter." اس کا ہم نشین فرشتہ کہے گا یہ حاضر ہے جو کہ میرے پاس تھا ڈال دو جہنم میں ہر کافر سرکش کو جو نیک کام سے روکنے والا حد سے گزر جانے والا اور شک کرنے والا تھا